बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दी, और दरूद अस्सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बलूचिस्तान की सूरत हाल मज़ीद गंभीर होती जा रही है। मैंगल के बाद बुगटी कबीले ने भी धमकी दे दी, 72 घंटे का अल्टीमेटम। अब इसके बाद क्या होगा? इसके बाद एक अच्छी खबर ये है कि नवाज शरीफ साहब ने भी बलूचिस्तान जाने का फ़ैसला कर लिया अमन की खातिर, और इमरान खान को एक नया झटका लगा पार्टी की तरफ से। वो क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और सबसे बड़ी खबर ये है कि अमेरिका ईरान आलमी जंग के दहाने पर पहुंच गए। आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज, अब कैसी तबीयत है, हालात क्या हैं, इनसे आपको आगाही दूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। ये नाज़रीन, पहली बात करते हैं इमरान खान की कि खान को नया झटका क्या लगा। नया झटका ये, ईद के दिन उनके लिए अच्छे नहीं रहे। गुज़श्ता रोज़ मुलाकातें उन्होंने की, लेकिन सलमान अकरम राजा ने जो लिस्ट बना के दी थी उसके मुताबिक अमल दरामद नहीं हुआ, और सलमान अकरम राजा खफा हो गए, नाराज़ हो गए। ताहम आज़म सवाती ने आगे बताया कि इमरान खान बहुत नाराज़ थे सलमान अकरम राजा से, लेकिन मैंने उनकी सफाई में बहुत कुछ कहा। और ख़ाली उनकी सफाई में नहीं कहा, उन्होंने गंडापुर की भी वकालत की। लिहाजा आज गंडापुर और बैरिस्टर सैफ ने भी मुलाकात कर ली, खान आज़म से मुलाकात हो गई। अब मामलात क्या बने? मामलात ये हुए कि जो भी शख्स जाता है, इमरान तो जेल में, खान साहब को तो बाहर के वो मामलात नहीं, इन्हीं लोगों से पता लगने, तो जो जाता है वो अपनी नई कहानी सुनाने जाता है। और इमरान खान साहब फिर उस पर फैसले भी करते हैं, बल्कि उनसे फैसले कराए जाते हैं कि कर दें फैसला जी। अब आज़म सवाती साहब अपने जो दुश्मन जो उनको समझते हैं, बाबर सलीम सवाती को, जो स्पीकर हैं, उन्हें कही पार्टी बड़ी करप्शन कर रही है, इक़्तिदार में होने के बावजूद काबीना के लोग भी करप्शन कर रहे हैं, और ख़ास तौर पर स्पीकर साहब ने बड़ी करप्शन की है। और आज़म सवाती साहब ने बाहर आके पैगाम दिया कि जनाब बाबर सलीम सवाती को कहा है उन्होंने, खान साहब ने, कि इस्तीफ़ा दे दें। अब इस्तीफ़ा देते हैं नहीं देते हैं, हालात क्या है, लेकिन ग्रुपिंग है। इसी तरह बैरिस्टर सैफ के ख़िलाफ़ भी बड़ी बातें हो रही हैं, क्योंकि वो ज़रा नरम गरम रास्ते में चल रहे हैं और हालात को बेहतरी की तरफ लाने की कोशिश करते हैं। तो उन पर इल्ज़ाम है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के एजेंट हैं, बमय वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर। लेकिन अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ भी मुशर्रफ ने भी शिकायत की थी और दूसरे लोगों ने भी शिकायत की थी, और शिकायत के बावजूद भी उनको हटाया नहीं गया, क्योंकि वो बड़े अहम आदमी हैं। और जब दूसरा नाम आया तो वो इसी स्पीकर साहब का था, सलीम बाबर सवाती साहब का, कि इन्हीं ने ग्रुप बनाया हुआ है। अब ये भी पता चला है कि शिबली फराज ने और सलमान अकरम राजा ने, इन्हीं ने खान आज़म को 23 अफराद की लिस्ट दी है। मैं पहले भी एक दफ़ा जिक्र कर चुका हूँ। तो उन लोगों को भी कान हो गए जिनके नाम दिए गए, वो फारवर्ड ब्लॉक के लिए फिर तैयार बैठे हुए हैं। तो ईद तो चली गई, 3 दिन गुजर गए, अब कल से एक नया दम शुरू हो गए मामला। जुनैद अकबर साहब से भी कहा गया कि उन्हीं ने भी जो फैसले किए वो भी कोई अच्छे नहीं हुए, उसका कोई रिज़ल्ट नहीं आया। और स्वाबी का पहला जलसे से भी खान आज़म खुश नहीं उनसे, तो उनको भी बाकायदा एक इनडायरेक्ट झाड़ पिला दी गई। तो खान के लिए ये सब चीज़ें जो नए से नया झटका है, और एक नया झटका चल रहा है। इसी तरह नवाज शरीफ के दौर में बलूचिस्तान से उनके ताल्लुकात बड़े अच्छे थे, वहाँ उनके सरदारों में ताल्लुकात अच्छे थे, और वो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे। लिहाजा मौजूदा गंभीर सूरत हाल में उन्हें बलूचिस्तान जाने का फ़ैसला किया। और ज़राए का दावा ये भी है कि हो सकता है कि उनके साथ पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ भी जाए, और मरीम नवाज़ भी जाएंगी। और फिर बात क्या होगी? बात वही अमन व अमान की होगी, कि अमन की बात होगी, और उसके अलावा कोई बात नहीं होगी। लिहाजा अगर वो चले जाए और मामलात को बेहतरी हो जाए तो अच्छी बात है। दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज हुई, ईद करने वो गए थे नवाब शाह, वहाँ अचानक मतलब सब फैमिली मेम्बरान मौजूद थे, लेकिन अचानक उनकी तबीयत नासाज हुई, उनके सीने में दर्द हुआ या कोई गुजरा कि कोई भारीपन लगा, तो उनको ऐसे हालात हो गए कि उनको कराची शिफ्ट करना पड़ा। फिर अफवाहें फैली कि नहीं जी उनकी हालत बहुत ख़राब है, उनको दुबई ले जाया जा रहा है। लेकिन पीपल्स पार्टी के ज़राए ने इसकी तरदीद कर दी कि ऐसी कोई बात नहीं है।
انہیں دل، دماغ اور بلڈ پریشر کی شکایت تھی. یہ چھوٹی موٹی چلتی رہتی ہیں اور اس عمر میں ہو جاتی ہیں ایسی چیزیں، لیکن انہیں دبئی شفٹ نہیں کیا جا رہا. یہ انہیں تردید کرتی کہ یہ صرف افواہیں ہیں اور پہلے سے طبیعت ان کی بہتر ہے. کراچی میں ایک نجی اسپتال میں وہ زیر علاج ہے. بڑی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ اور ایران، امریکہ نے دھمکی دی تھی کہ اگر ایرانی حکومت نے کوئی حرکت کی اور اپنے رویوں سے باز نہ آیا تو ہم اس کو مزہ چکھا دیں گے. اس نے پاسداران ایران جو انقلاب جو تھے، پاسداران انقلاب ایران کی جو تنظیم ہے، اس میں 15 لاکھ سے زیادہ لوگ ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے اس کو دہشت گرد قرار دیا اور حکومت اس کی پذیرائی کرتی ہے اور حکومت اسے اپنا ہتھیار سمجھتی ہے. اگر انہیں ان کو نہ روکا تو جناب پھر ہم ایسا مزہ چکھائیں گے کہ حملہ کر دیں گے. تو سپریم کمانڈر ایران آیت اللہ خامنائی نے پیغام دیا کہ ہم تیار ہیں، اگر عالمی جنگ چھیڑنا چاہتے ہو تو آؤ، بسم اللہ کرو، ہم بھی چھیڑیں گے اور ہم ایٹم بم ماریں گے. انڈائریکٹ پہلی دفعہ ایران نے اعلان کر دیا کہ ایٹم بم ان کے پاس ہے. کہنے والے تو اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اسی ہفتے کے اندر وہ ایک دھماکہ کریں اور ایٹمی طاقت کا اعلان کر دیں بننے کا، بتا دیں کہ لو یہ ہے ہمارے پاس. لیکن امریکہ کو بھی شک ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اتنا آسان نہیں ہے اور اس نے ایٹمی طاقت بنا لی ہے. امریکہ نے کہا اپنی ایٹمی پروگرام بند کرو، میزائل پروگرام بند کرو، ورنہ ہم آ رہے ہیں سبق سکھانے کے لیے. تو ایران نے انکار کر دیا. ایران نے اسے چیلنج کر دیا اگر خدا نخواستہ یہ ہوا تو سیدھی عالمی جنگ چھڑے گی. دو بڑے گروپ موجود ہیں ایران کے ساتھ، چین بھی ہوگا، روس بھی ہوگا اور بھی لوگ ہوں گے. تو یہ معاملہ دو گروپوں میں تقسیم ہو جائے گا دنیا اور بڑا معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا. اب ٹرمپ کو بڑا سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا پڑے گا. یہ اتنا آسان نہیں کہ یہ غزہ ہے، یہ فلسطین ہے، یہ ایران ہے اور ایران نے اپنی مملکت کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں، نسلیں قربان کی ہیں. تو یہ سوچنا پڑے گا اسے. اب مسئلہ یہ ہے کہ بلوچستان کی صورتحال جو ہے وہ دن بدن خراب ہوتی ہے. مینگل سے 2 دفعہ، اختر جان مینگل سے 2 دفعہ حکومتی ارکان نے ملاقات کی، جس میں صوبائی کابینہ کے ارکان بھی تھے، لیکن بات نہیں بنی. وہ کہہ رہے ہیں خواتین جن کو گرفتار کیا، خاص طور پر ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ، انہیں رہا کیا جائے، اس سے کم کوئی نہیں. یعنی واپسی کا راستہ وہ مانگ رہے ہیں کیونکہ ان کی تعداد جو ہے وہ پہلے دن والی نہیں ہے، دوسرے دن والی بھی نہیں ہے. تعداد کم ہوتی جا رہی ہے. کوئٹہ سے باہر وہ دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں ہم اب کوئٹہ جائیں گے. ہم اس ملک کے عام شہری ہیں اور ہر شہری کو، آزاد شہری کو اجازت ہے کہ جہاں مرضی جائے، جہاں مرضی احتجاج کریں. پرامن احتجاج ہم کر رہے ہیں تو ہم کریں گے احتجاج، لہٰذا وہ کھڑے میں. لیکن اب ہوا یہ، صورتحال میں تبدیلی کیا آئی ہے. ایک تو بی ایل ایف آگے، بی ایل اے کے ساتھ ہی بی ایل ایف بھی آگے، یعنی انہیں نے بھی اعلان کر دیا کہ ہم نے یہ فلانا کارنامہ ہم نے دیا. یہ ایسی تنظیموں کا، شہر پسند تنظیموں کا ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی حادثہ ہوتا ہے تو وہ اپنی ذمہ داری قبول کر لیتے ہیں تاکہ جناب جو ان کے سرپرست ہیں پیچھے ان کو پتہ لگے بڑا کام پایا انہوں نے. تو بی ایل ایف بھی سامنے آ گئی بی ایل اے کے بعد. تو یہ بلوچستان میں حالت صورت ہے. دوسرا، بگٹی قبیلے نے اعلان کر دیا، گورام بگٹی جو ہے انہوں نے کہہ دیا 72 گھنٹے حالات بہتر کریں، خواتین کو رہا کریں، نہیں تو ہم آ رہے ہیں، پھر ہم بھی کوئٹہ کی طرف منہ کریں گے اور ہم بھی دھرنا دیں گے. تو یہ صورتحال خاصی گمبھیر ہوئی ہے اور اس صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ابھی تک یہ ہو نہیں پا رہا. کیوں نہیں ہو پا رہا؟ کہ اختر مینگل جس اعلان پر نکلے ہیں، یعنی جو سپیس بنی تھی ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی گرفتاری کے بعد، تو ان کا خیال تھا اس میں ہم اپنی جگہ سیاسی بنا لیں گے. لیکن فی الحال ان کو واپسی کا راستہ نہیں مل رہا، کیونکہ وہ جس طرح حکومت جو ہے وہ تو ہارڈ اسٹیٹ بنانا چاہتی ہے. وہ کہتی نہ، اب مصلحت پسندی ختم. تو معاملات اس لیے ابھی مطلب کسی نہج تک نہیں پہنچ سکے. لیکن اب اکبر بگٹی کے جو پوتے ہیں وہ بھی سامنے آ گئے، گورام بگٹی. اب دیکھیں ایک آدھ دن کے بعد 72 گھنٹے کا نوٹس دیا کیا صورتحال ہوتی ہے، اور نواز شریف کب جاتے ہیں وہاں اپنے اثر رسوخ کو استعمال کرتے ہیں حکومت کے لیے اور امن کے لیے، کہ نہیں کرتے یا کیسے کرتے. چانسز یہی ہے کہ وہ جائیں گے. تو ان صورتحال میں مملکت کا مسئلہ ہے، ریاست کا مسئلہ ہے، امن و امان کا مسئلہ ہے اور بلوچستان کا مسئلہ ہے. اور بلوچستان کا مسئلہ جب تک حل نہیں ہوگا، جب تک
سرداروں کو باقاعدہ اعتماد میں نہیں لیا جائے گا، کچھ ان کی مانی جائے، حکومت اپنی بنوائے، تب بات بنے گی، ورنہ نہیں بنے گی۔ کیوں؟ اصل طاقت سرداروں کی، عام غریب آدمی وہاں کچھ نہیں۔ نوجوانوں کی ہے جو اب سامنے آئے ہیں، لیکن نوجوانوں کو تو استعمال کیا جا رہا ہے، مختلف تنظیمیں استعمال کر رہی ہیں، اور کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی حالانکہ کوئی بھی تنظیم یہ اپنے حقوق کی باتیں کر رہے ہیں، یہ اپنے ترقی اور خوشحالی کی باتیں کر رہے ہیں، یہ اپنے معاملات کے سدھارنے کی بات کر رہے ہیں، یہ تعلیم اور صحت کی بات کر رہے ہیں، یہ کوئی آزادی کی بات نہیں کر رہے ہیں۔ لیکن دشمن ملک جو ہے بھارت، وہ اصلاح شو کر رہا ہے کہ بلوچستان میں آزادی کی تحریک چل رہی ہے، جبکہ اس کی اپنی کتنی ریاستوں میں چل رہی ہے، وہ ہمارے ذمہ لگا کے لوگوں کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ یہ معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اس وقت تک اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق دیں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔